वज़ीर आला तेलंगाना केसीआर ने अवाम से कहा है कि वो मुल्क को तकसीम करने की साजिशों से होशियार रहें। केसीआर ने मेडचल ज़िले में डिस्ट्रिक्ट ऑफिस कॉम्प्लेक्स की इमारत की इफ्तिताह के बाद खिताब करते हुए कहा कि मुल्क को ज़ात पात और मजहब के नाम पर तकसीम करने की साजिशें रची जा रही हैं। केसीआर का कहना है कि आज़ादी के सम्राट उस वक्त अवाम तक पहुँचेंगे जब सब लोग ज़ात पात और मजहब से बालातर होकर मुत्तहिद रहेंगे। केसीआर का कहना है कि हमें चीन, सिंगापुर और कोरिया की तर्ज पर मुल्क की तरक्की करनी चाहिए। उन्होंने कहा कि मुल्क में मियारी तब्दीली का वक्त आ गया है और लोगों को इस सिमत में सोचना चाहिए। केसीआर ने अवाम को बुरी ताकतों से भी खबरदार किया। उन्होंने कहा कि रियासती हुकूमत ने 36 लाख अफराद को आसरा पेंशन स्कीम फराहम की है और उसमें अब मजीद 10 लाख नई पेंशन का भी इजाफा कर दिया गया है, जिससे रियासत में पेंशनर्स की कुल तादाद 46 लाख हो गई है। अपने खिताब के दौरान वज़ीर आला ने कल्याण लक्ष्मी शादी मुबारक के अलावा हुकूमत की जानिब से फराहम की जाने वाली मुख्तलिफ सहूलियात और नाफिज करदा मुख्तलिफ स्कीमात का भी जिक्र किया। सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन व रुकन पार्लिमान हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने बिल्किस बानो इज्तिमाई अस्मत दरी के कसूरवारों को रिहा कर देने पर शदीद रद्द-ए-अमल का इज़हार किया। मीडिया के नुमाइंदों से बात करते हुए असदुद्दीन ओवैसी ने कहा कि गुजरात में इंतखाबात आने वाले हैं और इसीलिए बिल्किस बानो केस के मुजरिमों को अक्सरियत के लिए रिहा किया गया है। असदुद्दीन ओवैसी ने कहा कि पीएम मोदी पूरे मुल्क के वजीर आजम हैं। उन्होंने बिल्किस बानो के साथ इंसाफ करने और रिहाई के ऑर्डर को मंसूख करने का मुतालबा किया है। असदुद्दीन ओवैसी ने कश्मीरी पंडितों के कत्ल आम पर भी मरकजी हुकूमत की पॉलिसियों पर नुक्ताचीनी की और कहा कि कश्मीर में सियासत को खत्म कर दिया गया है। वीर सावरकर को मुजाहिदीन आज़ादी में शामिल करने पर असदुद्दीन ओवैसी ने कहा कि वीर सावरकर नथुराम गोडसे के हमरा महात्मा गांधी के कत्ल में मुलविस है। उन्होंने जस्टिस कपूर कमीशन की रिपोर्ट का हवाला भी दिया। असदुद्दीन ओवैसी ने उनके खिलाफ नारेबाजी करने के मामले पर कहा कि जिन्ना और गोडसे की सोच रखने वाले ही मुसलमानों को गद्दार कहते हैं। टीआरएस के रुकन कानून साज कौंसिल के कविता ने बिल्किस बानो अस्मत दरी मामले के मुजरिमीन की मुआफ़ी पर सवाल उठाए हैं। के कविता ने मुजरिमों की रिहाई के वाक़े पर रद्द-ए-अमल का इजहार करते हुए कहा कि गुजरात की बीजेपी हुकूमत ने हामिला बिल्किस बानो की अस्मत दरी और उनकी 3 साला बेटी के कातिलों को मुआफ़ करके वहशियाना सोच को फ़रोग़ दिया है। के कविता ने कहा कि अस्मत दरी और कत्ल जैसे घिनौने जराइम के मुजरिमों को मुल्क की आज़ादी के मौके पर रिहा करना यौम आज़ादी के मुबारक दिन को दागदार करता है। तेलंगाना जागृति सदर के कविता ने इस शर्मनाक फैसले को वापस लेने की ज़रूरत पर जोर देते हुए कहा कि कानून पर अवाम के इत्तेहाद को बहाल रखने के लिए फैसला वापस लेना ज़रूरी है। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट से इस मामले में मुदाखलत करने की दरख्वास्त की है। उन्होंने कहा कि वो औरत होने के नाते बिल्किस बानो के दर्द और खौफ को महसूस कर सकती हैं। जेल से बाहर आते ही जानियों और कातिलों की इज्जत अफजाई को उन्होंने महज़ब मुआशरे के मुंह पर तमाचा करार दिया और कहा कि इस खतरनाक रिवायत को शुरू से ही रोकना अशद ज़रूरी है। वज़ीर सेहत हरीश राव ने नेकलेस रोड पर 12वें नर्सरी मेले का इफ्तिताह किया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि पौधे खरीदना उनका मशगला है और इस मेले में मुल्क भर के तमाम पौधे दस्तयाब हैं। अवाम अपनी तरजीहात के मुताबिक नर्सरी से पौधे खरीद सकते हैं। हरीश राव ने बताया कि इस नर्सरी में किचन गार्डन, टेरेस गार्डन और वर्टिकल गार्डन जैसे कई अक़साम के पौधे दस्तयाब हैं। वज़ीर सेहत का कहना है कि हर गाँव में नर्सरी कायम करने का सहरा टीआरएस हुकूमत के सर जाता है और नर्सरियों के जरिए गाँव के लोगों को मुफ्त पौधे भी दिए जा रहे हैं। हरीश राव ने बताया कि रियासत में अब तक 240 करोड़ पौधे लगाए जा चुके हैं, जिसके जरिए रियासत में 31.6% ग्रीन कवर हासिल किया गया है। वाज़ेह है कि रियासत में इस साल 20 करोड़ पौधे लगाने का ऐलान किया गया है। हरीश राव ने शहरियों को अपने यौम पैदाइश पर पौधे लगाने और जिम्मेदारी का मुजाहरा करने के लिए भी कहा। नेकलेस रोड पर मुनक़िद ग्रैंड नर्सरी मेला 5 दिनों तक जारी रहेगा। इस मेले में कई कंपनियों, सीडलिंग सेंटर्स और नर्सरियों ने
150 स्टॉल्स लगाए हैं। नर्सरी मेले की दाखिला फीस 30 रुपये मुकर्रर की गई है। बीजेपी रुकन राज्यसभा डॉक्टर लक्ष्मण ने कहा है कि सीएम केसीआर निजाम और मुगलों की तरह हुक्मरानी कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि तेलंगाना में बदउनवान हुकूमत है और तेलंगाना के वकला, दानिशवरों, नौजवानों और आवाम को बीजेपी के साथ मिलकर टीआरएस के खिलाफ लड़ना चाहिए। एमपी डॉक्टर लक्ष्मण ने सार्थर सरवाई पापन्ना जयंती के मौके पर नंदन कृपाकर की लिखी किताब छत्रपति मना तेलुगु दलापति का इजरा किया और सरवाई पापन्ना की 372वीं यौम पैदाइश पर नेक ख्वाहिशात का इजहार भी किया। बीजेपी रहनुमा ने तेलंगाना के अवाम से कहा कि वो मोदी की आवाज़ को सुने और केसीआर की आमेराना हुकूमत के खिलाफ लड़े। उन्होंने कहा कि कारकुनों और नौजवानों को मिलकर रियासत में एक और जद्दोजहद के लिए तैयारी करनी चाहिए। वजीर सिनेमाटोग्राफी तलासानी श्रीनिवास यादव ने कहा है कि तमाम अहल अफराद को नए पेंशन कार्ड फराहम किए जाएंगे। बेगमपेट में आरडीओ ऑफिस में वजीर तलासानी श्रीनिवास यादव के हाथों नए पेंशन कार्ड्स इस्तफादा कुनिंदगान के हवाले किए गए। इस मौके पर उन्होंने कहा कि रियासत भर में 57 साल से जायद उम्र के मजीद 10 लाख अफराद को पेंशन फराहम की जा रही है। उन्होंने बताया कि रियासत में अब तक 36 लाख लोगों को पेंशन दी जा रही थी, ताहम इस माह यौम आज़ादी डायमंड जुबली फेस्टिवल के मौके पर मजीद 10 लाख लोगों को पेंशन दी जा रही है। रियासती वजीर के मुताबिक टीआरएस हुकूमत ने पेंशन की रकम को 200 रुपये से बढ़ाकर 2000 रुपये कर दिया है। हुकूमत तेलंगाना ने सरदार सरवाई पापन्ना के 372वें यौम पैदाइश की तकरीबात का एहतमाम किया है। महकमा बीसी वेलफेयर के ज़ेर एहतमाम सरदार सरवाई पापन्ना की यौम पैदाइश तकरीबात रविंद्र भारती में मुनक़िद की गई, जिसमें रियासती वज़रा गंगुला कमलाकर, तलासानी श्रीनिवास यादव, श्रीनिवास गौड़ व दीगर ने शिरकत की। बीसी वेलफेयर मिनिस्टर गंगुला कमलाकर ने रियासत के लोगों को सरदार सरवाई पापन्ना गौड़ की 372वीं यौम पैदाइश पर मुबारकबाद पेश करते हुए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया और उनकी खिदमात को भी याद किया। गंगुला कमलाकर ने कहा कि वो एक हीरो है जिन्होंने अवाम को मुत्तहिद किया था। गंगुला कमलाकर ने बीसी तबके की फलाह व बहबूद के लिए हुकूमत की जानिब से किए जा रहे इक़दामात का भी जिक्र किया। इस प्रोग्राम में मिनिस्टर श्रीनिवास गौड़, मिनिस्टर तलासानी श्रीनिवास यादव के अलावा बीसी कमीशन चेयरमैन विकुला भरनम, कृष्णा मोहन, साबिक एमएलसी राजा लिंगम, बीसी वेलफेयर डिपार्टमेंट चीफ सेक्रेटरी, एक्साइज कमिश्नर सिराज अहमद, बीसी कमीशन के मेंबरान, बीसी तंजीमों के लीडरान और अवाम ने भी शिरकत की। ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के रुकन कानून साज कौंसल रियाजुल हसन आफंदी ने आज इस्तफादा कुनिंदगान में चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंड के चेक्स तकसीम किए। सदर ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी और फ्लोर लीडर अकबरुद्दीन ओवैसी की हिदायत पर पार्टी के हेडक्वार्टर दारुसलाम में एमएलसी रियाजुल हसन आफंदी ने 31 अफराद में चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंड्स के चेक्स तकसीम किए। इन चेक्स की मालियत 10,35,500 रुपये बताई गई है। बालाई इलाकों से पानी के बहाव के सबब तेलंगाना के जुराला प्रोजेक्ट में आबी सतह में इजाफे के बाद प्रोजेक्ट के 44 दरवाजे खोलते हुए पानी को निचले इलाकों में खारिज किया गया है। आबी ज़खायर में तकरीबन 2,35,000 क्यूसिक सैलाबी पानी आ रहा है, जिसके सबब हुकाम ने 44 गेट उठा लिए और 2,40,835 क्यूसिक पानी को खारिज किया जा रहा है। जुराला में मुकम्मल सतह आब 9.6 टीएमसी है और इस वक्त प्रोजेक्ट में 8.0% टीएमसी पानी मौजूद है। हुकाम के मुताबिक प्रोजेक्ट में आबी सतह 318.5 मीटर में से 317.6 मीटर तक पहुंच गई है। महकमा मौसमियात ने 19 अगस्त को शुमाली खलीज बंगाल में कम दबाव बनने का इम्कान जताया है और रियासत के कई मकामात पर हल्की ता औसत बारिश की पेशकयासी भी की है। बंजारा हिल्स इलाके में चलती एस्केलेटर पर फिसल जाने से 9 तुलबा जख्मी हो गए हैं। तफसीलात के मुताबिक बंजारा हिल्स के एक मल्टीप्लेक्स में आज 9 तुलबा को उस वक्त चोटें आई जब वो फिसल कर एक चलती एस्केलेटर पर गिर पड़े। बताया गया है कि भारतीय विद्या भवन स्कूल के तुलबा फिल्म गांधी देखने के लिए मल्टीप्लेक्स आए थे। जख्मी तुलबा को इलाज के लिए अपोलो अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। इस हादसे की इत्तला मिलने पर वजीर तालीम सबिता इंदिरा रेड्डी ने जिला कलेक्टर को तुलबा को बेहतर इलाज मुहैया करवाने की हिदायत जारी की है। वजीर तालीम ने एजुकेशन डायरेक्टर
دیوسن کو اپولو اسپتال جا کر طلباء کی مزاج پرسی کرنے اور حالات کا جائزہ لینے کے لیے بھی کہا ہے۔ سبیتا اندرا ریڈی نے بتایا کہ آزادی کے 75 سال مکمل ہونے پر منائے جا رہے ڈائمنڈ جوبلی تقریبات کے حصے کے طور پر طلباء کو فلم گاندھی دکھائی جا رہی ہے۔ وزیر تعلیم نے اس حادثے کے بعد ریاست بھر میں فلم کی نمائش کے تناظر میں مزید چوکس رہنے کا مشورہ دیا ہے۔ میلاردیو پلی پولیس حدود کے اوڑم گوڈا ریلوے ٹریک کے گیٹ 2 تا 3 گھنٹے تک بند رہنے کے سبب عوام کو کافی مشکلات پیش آ رہی ہیں۔ بتایا گیا ہے کہ اسکول اور کالجز کے طلباء، خواتین اور ایمبولینس کو بھی گیٹ نہ کھلنے کے سبب مشکلات کا سامنا رہا اور یہ سبھی وہاں 2 سے 3 گھنٹے تک انتظار کرتے رہے۔ گیٹ بند رہنے اور عوام کی کثیر تعداد وہاں پر جمع ہو جانے سے کافی دیر تک ٹریفک جام بھی رہا۔ مقامی عوام کا کہنا ہے کہ گزشتہ 2 سے 3 ماہ سے یہ مشکل پیش آ رہی ہے اور اس کے سبب ٹریفک جام ہو جاتا ہے اور طلباء، خواتین اور مقامی افراد کو مشکلات پیش آتی ہیں۔ عوام نے بتایا کہ اعلیٰ حکام اور ریلوے افسران سے اس بات کی شکایت کی گئی ہے، جس پر انہوں نے کہا ہے کہ سگنل نہ ملنے کے سبب یہ مسئلہ پیدا ہو رہا ہے۔ مقامی عوام نے ریلوے ٹریک کے مسئلے کو حل نہ کرنے پر ناراضگی کا اظہار کیا۔ ہمایوں نگر پولیس کی کرائم ٹیم نے 50 گمشدہ موبائل فون برآمد کر لیے ہیں۔ تفصیلات کے مطابق ہمایوں نگر پولیس اسٹیشن کی کرائم ٹیم نے درخواست گزاروں کی شکایت پر کارروائی کرتے ہوئے گمشدہ موبائل فون کا سراغ لگا لیا ہے۔ ان 50 گمشدہ موبائل فون کی مالیت 7,50,000 روپے ہے۔ آصف نگر اے سی پی آر جی شیوا ماروتی کی نگرانی میں 50 گمشدہ موبائل فون کا کامیابی سے سراغ لگایا گیا۔ انسپکٹر کے نارائنا ریڈی، ایڈیشنل انسپکٹر ایس کوٹیشور راؤ، ڈیٹیکٹو سب انسپکٹر محمد احمد پاشا اور کرائم سٹاف ہمایوں نگر نے گمشدہ موبائل فون کو تلاش کرنے میں کامیابی حاصل کی۔ مہاراشٹر میں رائے گڑھ ساحل کے قریب سیکیورٹی فورسز کو اسلحہ سے بھری ایک کشتی برآمد ہوئی ہے۔ ذرائع کے مطابق سیکیورٹی فورسز نے رائے گڑھ کے ساحل سے 3 AK-47 رائفلز اور گولیوں کے ساتھ ایک کشتی کو پکڑ لیا ہے۔ حکام نے بتایا ہے کہ اس سے کسی بھی قسم کا خطرہ نہیں ہے۔ مہاراشٹر کے نائب وزیر اعلیٰ دیویندر فڈنویس نے بتایا کہ جو کشتی ملی ہے وہ ایک آسٹریلوی خاتون کی ہے اور وہ خراب موسم کی وجہ سے بہہ گئی تھی۔ رائے گڑھ MLA ادیتی ٹٹکرے نے اس معاملے کی فوری تحقیقات کا مطالبہ کیا ہے۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق رائے گڑھ کے شری وردھن کے ہری ہریشور اور بھرت کھول میں ہتھیاروں اور دستاویزات سے بھری کشتیاں ملی تھی، جس کے بعد مقامی پولیس نے تحقیقات کا آغاز کیا تھا۔ اہلکاروں کے مطابق مانسون اور ہواؤں کی وجہ سے کشتی کو بری طرح نقصان پہنچا اور اس کا کچھ حصہ بھی ٹوٹ گیا۔ مقامی لوگوں نے اس کشتی کو دیکھ کر سیکیورٹی ایجنسیز کو الرٹ کیا تھا۔ سیکیورٹی حکام نے تحقیقات کے بعد واضح کیا ہے کہ اس کشتی سے سیکیورٹی کا کوئی بھی خطرہ نہیں ہے۔ ہندوستان میں کورونا وائرس کے 12,608 نئے کیسز درج کیے گئے ہیں اور 72 اموات ہوئی ہیں۔ مرکز کی وزارت صحت کے اعداد و شمار کے مطابق ہندوستان میں ایک ہی دن میں 12,608 کورونا کیسز درج کیے گئے، جس سے کووڈ کیسز کی کل تعداد 4,42,98,864 ہو گئی ہے اور ایکٹیو کیسز کم ہو کر 1,01,343 ہو گئے ہیں۔ مرکزی وزارت صحت کے مطابق 24 گھنٹوں کے دوران 72 اموات ہوئی ہیں، جس کے بعد اموات کی کل تعداد 5,27,266 ہو گئی ہے۔ اس بیماری سے صحت یاب ہونے والوں کی کل تعداد 4,36,70,315 درج کی گئی ہے۔ کووڈ-19 ٹیکہ اندازی مہم کے تحت اب تک ملک بھر میں 208.9 کروڑ سے زائد خوراکیں دی جا چکی ہیں۔ 24 گھنٹوں کے دوران ملک میں ہونے والی 72 اموات میں سے 29 اموات کیرالہ میں ہوئی ہیں، جبکہ دہلی میں 8، مہاراشٹر میں 6، ہریانہ میں 5، پنجاب اور مغربی بنگال میں 4، کرناٹک میں 3، چھتیس گڑھ، گجرات، اڑیسہ، راجستھان اور اتر پردیش میں 2، چندی گڑھ، اتراکھنڈ اور مدھیہ پردیش میں 1 اموات ہوئی ہیں۔ وزیر اعلیٰ چندر شیکھر راؤ نے عہدیداروں کو ہدایت دی ہے کہ وہ معیار پر سمجھوتہ کیے بغیر ریاستی نئے سیکریٹریٹ کمپلیکس کی تعمیر میں تیزی پیدا کریں۔ انہوں نے تجویز پیش کی کہ کئی کام ایک ساتھ شروع کرتے ہوئے مقررہ وقت میں تعمیر کی تکمیل کی جائے۔ وزیر اعلیٰ نے سیکریٹریٹ کمپلیکس کے جاری تعمیری کاموں کا تفصیلی معائنہ کیا۔ انہوں نے اصل ڈیزائن کے مطابق ہی تمام کام مکمل کرنے پر زور دیا۔
انہوں نے وزراء کے چیمبرز، میٹنگ ہالز اور دیگر مقامات کا بھی تفصیلی معائنہ کیا اور ان کی تعمیر و انٹیریئر کے کاموں کے سلسلے میں مخصوص ہدایات بھی دیں۔ انہوں نے عہدیداروں سے خواہش کی کہ وہ سلیبس کی تعمیر، عمارت کے ڈومز کی تعمیر کے سلسلے میں عصری طریقہ کار اختیار کریں۔ انٹیریئر کاموں اور فرنیچر کے ضمن میں جدید ماڈلز کا انتخاب کیا جائے۔ انہوں نے عہدیداروں کو ہدایت دی کہ سیکریٹریٹ کے احاطے کے کھلے مقام بشمول سیکریٹریٹ کی عمارت کے مرکز میں واقع 2 ایکڑ اراضی سے استفادہ کرتے ہوئے سرسبزی و شادابی کو فروغ دیا جائے۔ وزیر آئی ٹی تارک راما راؤ کو سوئٹزرلینڈ کے شہر زیورچ میں 4 اکتوبر کو ہونے والی ایشیائی لیڈروں کی سلسلہ وار میٹنگ میں شرکت کے لیے مدعو کیا گیا ہے۔ ایشیا اور یورپ کے بااثر قائدین کو تبادلہ خیال کا موقع دیا جائے گا۔ اس کے ذریعے متنوع تعاون و اشتراک اور قابل بھروسہ تعلقات کی وکالت کی جائے گی۔ اس اجلاس میں یورپ اور ایشیا کی سرکردہ 10 تجارتی شخصیات شرکت کریں گی۔ اس میں یورو ایشیائی راہداری میں کام کرنے والی سرکردہ کمپنیوں میں بڑھتی جغرافیائی سیاسی غیر یقینی کی صورتحال کے مسئلے پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی کے خلاف نازیبہ ریمارکس پر افضل گنج پولیس نے بی جے پی لیڈر لڈو یادو کے خلاف مقدمہ درج کر لیا ہے۔ افضل گنج ایس آئی ویرا بابو نے یہ کیس درج کروایا۔ سب انسپکٹر نے کہا کہ لڈو یادو نے یوم آزادی کے موقع پر پولیس کی اجازت کے بغیر ترنگا ریلی نکالی اور اسی دوران وہاں سے گزرنے پر صدر مجلس کے خلاف نازیبہ ریمارکس کیے۔ بی جے پی لیڈر کے خلاف مناسب کارروائی کے لیے صدر مجلس کے ایس ایم ایس پر ایف آئی آر درج کی گئی۔ وزیر افزائش مویشیات تلسانی سرینواس یادو نے کہا ہے کہ غریب عوام کی فلاح و بہبود ریاستی حکومت کا مشن ہے۔ انہوں نے سکندرآباد آر ڈی او آفس میں وظائف کی منظوری کے دستاویزات حوالے کیے۔ انہوں نے اس موقع پر کہا کہ تلنگانہ کی تشکیل سے پہلے وظیفے کی رقم صرف 200 روپے تھی، جس میں اضافہ کرتے ہوئے اسے 2016 روپے کر دیا گیا۔ ریاست کے 36 لاکھ افراد وظیفے کی سہولت سے استفادہ کر رہے ہیں۔ ملک کی آزادی کے 75 برس کی تکمیل کے موقع پر 10 لاکھ افراد کے لیے وظائف دیے جا رہے ہیں۔ تلنگانہ کانگریس قائدین میں ناراضگیوں میں دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ ناراض قائدین کی فہرست میں سابق رکن اسمبلی و پارٹی کے سینئر قائد ششی دھر ریڈی بھی شامل ہو گئے ہیں۔ انہوں نے صدر پی سی سی ریونت ریڈی اور تلنگانہ کانگریس امور کے انچارج مانیکیم ٹیگور کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ انہوں نے کہا کہ ریاست میں پارٹی کو چلانے والے ہی پارٹی میں اتھل پتھل کے ذمہ دار ثابت ہو رہے ہیں۔ انہوں نے الزام لگایا کہ تلنگانہ کانگریس امور کے انچارج مانیکیم ٹیگور ریونت ریڈی کے ایجنٹ بن کر رہ گئے ہیں۔ ریونت ریڈی مانیکیم ٹیگور کے ماتحت کام کرنے کے بجائے انہوں نے مانیکیم ٹیگور کو ہی اپنا ماتحت بنا لیا ہے، جس کی وجہ سے تلنگانہ میں پارٹی کو نقصان ہو رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ان دونوں قائدین کے رویے سے پارٹی کو فائدے سے زیادہ نقصان ہو رہا ہے۔ ششی دھر ریڈی نے کہا کہ راہل گاندھی کو غلط رپورٹس پیش کی جا رہی ہیں، جس سے ریاست میں کیا چل رہا ہے ہائی کمان کو اس کا علم نہیں ہو پا رہا ہے۔ سابق رکن اسمبلی نے کہا کہ راہل گاندھی سے ملاقات کے دوران تلنگانہ کی پارٹی کی سرگرمیوں سے واقف کروایا گیا، جس پر راہل گاندھی نے ایک خصوصی میکانزم تیار کرنے کا وعدہ کیا تھا، لیکن 4 مہینے گزرنے کے بعد بھی وہ میکانزم تیار نہیں ہوا۔ قطر میں نوجوان کی موت ہو گئی۔ اس نوجوان کی شناخت واحد کے طور پر کی گئی ہے۔ اس نوجوان کی والدہ کا کہنا ہے کہ 5 سال پہلے ان کا لڑکا قطر گیا تھا، وہاں وہ کافی پریشان تھا۔ اس کی کمپنی کے ذمہ داروں نے کوئی مدد نہیں کی۔ انہوں نے کہا کہ ان کی کفالت کرنے والا ان کا بیٹا اب نہیں رہا۔ اس نوجوان کی نعش حیدرآباد منتقل کی گئی، لیکن اس کے ضعیف والدین ہنوز معاوضے کا انتظار کر رہے ہیں۔ چلتی کار میں اچانک آگ لگ گئی، تاہم کار میں سوار افراد کی جان چوکسی کی وجہ سے بچ گئی اور وہ محفوظ رہے۔ یہ واقعہ چمپا پیٹ چورستے پر پیش آیا۔ یہ کار کرمن گھاٹ علاقے کی سمت جا رہی تھی کہ اس میں اچانک شعلے بھڑک اٹھے، جس کے ساتھ ہی کار میں سوار جوڑا للیتا سرینواس نے فوری چوکسی کا مظاہرہ کیا۔ یہ دونوں کار کو سڑک کے کنارے روک کر اس سے اترنے میں کامیاب ہو گئے، جس کے نتیجے میں ان کی جان بچ گئی۔ ان کے کار سے نیچے اترنے کے ساتھ ہی کار میں آگ لگ گئی اور دیکھتے ہی دیکھتے یہ کار جل کر مکمل طور پر خاکستر ہو گئی۔ توپران ہائی وے پر 3 لاری ڈرائیورز پر حملہ کرتے ہوئے رقم چھین لی گئی، جس کے نتیجے میں لاری ڈرائیور زخمی ہو گئے۔ توپران پولیس نے 3 حملہ آوروں کی شناخت کی، جن میں سے 2 کو گرفتار کر لیا گیا۔ توپران میں یہ چور مختلف جرائم کی وارداتوں میں ملوث بتائے گئے ہیں۔
TNSF تلنگانہ کے ریاستی صدر رویندر نے شدید برہمی کا اظہار کیا کہ حکومت تلنگانہ طلبہ کے مسائل کو نظر انداز کر رہی ہے اور ان کو سہولتیں و غذا مناسب طور پر نہیں دی جا رہی ہیں۔ TNSF کے زیر اہتمام ویلفیئر بھون کے قریب دھرنا دیا گیا۔ انہوں نے اس موقع پر انتباہ دیا کہ ان کے مسائل کو فوری طور پر حل نہیں کیا گیا تو بڑے پیمانے پر احتجاج کیا جائے گا۔ اس پروگرام میں طلبہ کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ چیف کمشنر کسٹمز حیدرآباد زون کا ماہانہ اجلاس منعقد ہوا۔ PFTC اس اجلاس میں مختلف شعبہ جات کے ذمہ داروں نے شرکت کی۔ اس اجلاس میں مختلف اہم امور پر تفصیلی طور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ظہیر آباد میں 1 کروڑ روپے کی لاگت سے منی حج ہاؤس اور 1 کروڑ روپے کی لاگت سے مسلم شادی خانے کو ضلع کلکٹر نے منظوری دے دی۔ اس موقع پر مسلم تنظیموں اور اداروں کے ذمہ داروں اور عوامی نمائندوں نے کلکٹر سے اظہار تشکر کیا۔